بھارتی ریاست جموں کشمیر کے ضلع اننت ناگ اور دیگر قصبوں میں اس وقت تشدد بھڑک اٹھا جب بعض قومی نیوز چینلز نے دفعہ 35A پر سماعت سے متعلق ایک خبر نشر کی۔ اننت ناگ میں اس درمیان نوجوان سڑکوں پر نکل آئے اور سنگباری شروع کر دی۔ اس دوران افراتفری کا ماحول پیدا ہو گیا اور فوری طور پر دکانیں وغیرہ بند کر دی گئیں۔ پولیس نے سنگباری کرنے والے نوجوانوں کو منتشر کرنے کے لیے طاقت کا استعمال کیا۔ نے مقامی عوام سے امن و امان برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ دفعہ 35A پر بی جے پی رہنما اشونی اپادھیائے کی درخواست پر سپریم کورٹ میں سماعت ہے، جبکہ 35A کی اصل سماعت 31 اگست کو ہوگی۔ بی جے پی رہنما اشونی کمار اپادھیائے نے دفعہ 35A کو کالعدم قرار دینے کی اپیل کی ہے۔ بی جے پی رہنما کا کہنا ہے کہ دفعہ 35A بھارت کی ریاستوں کے دیگر شہریوں کو ریاست جموں و کشمیر میں غیر منقولہ جائیداد خرید اور فروخت کی اجازت نہیں دیتی ہے اور یہ غیر آئینی ہے۔